جواب کوئی نہیں نیاز کرا جہان سونا پر مصطفیٰ دا جواب کوئی نہیں کیونکہ یاد محبوب کو یاد محبوب کو سینے میں بسا رکھا ہے ایک دیا تیری یاد کا ہم نے بھی جلا رکھا ہے یا رسول اللہ آپ مل جائیں بے شک جنت نہ ملے یہی انداز دیوانوں نے سکھا رکھا ہے ارے یاد محبوب کو سینے میں بسا رکھا ہے ایک دیا تیری یاد کا ہم نے بھی جلا رکھا ہے اور آپ کی یادیں ہیں کہ یہ دنیا حسین لگتی ہے اور آپ کی یادیں نہیں تو دنیا میں بھی کیا رکھا ہے بستیاں ہماری کون نہ جارے گا راشد ہم نے تو سینے میں مصطفیٰ کو بسا رکھا ہے ہم نے تو سینے میں مصطفیٰ کو بسا رکھا ہے اسی کے ساتھ میں اس میں آغاز اللہ تعالیٰ کی بابرکت کلام سے کروانا چاہتا ہوں میں مجلس ہوں قاری القرا نجم القرا فخر القرا قاری محمد لیاس صاحب سے کہ انقلاب سے قرآن پاک سے ہمارے دلوں کو منور کیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਅਦਾਏ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲੋਂ ਵਕਤ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਅਨਸ਼ਨ ਆਟਾ ਮੋਟੀ ਰੋਟੀ ਕਦੀ ਖਰਾਕ ਤੇ ਚੱਕ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਹਰਦਮ ਦਮ ਦਮ ਉਮਤ ਵੱਲ ਰਹਿੰਦੀ ਏ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੁਨੇ ਦੀ ਅਦਾਏ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲੋਂ ਵਕਤ ਸੁਨੇ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋ ਅਬੂ ਜਹਲ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੋ ਸੈਯਦਨਾ ਸਦੀਕੇ ਅਕਬਰ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋ ਉਤਬਾ ਸ਼ਾਬਾ ਕੀ ਨੱਕ ਸਾਂਖ ਸੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੋ ਜਨਾਬੇ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋ ਅਬੂ ਜਹਲ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਤੋ ਜਾਮੇਉਲ ਕੁਰਾਨ ਸੈਯਦਨਾ ਉਸਮਾਨ ਗਲੀ ਕੀ ਆਂਖ ਸੇ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋ ਮਰਹਬ ਕੀ ناقص آنکھ سے میں دیکھ دیکھنا ہے تو حیدر اقرار مولا علی کی آنکھ سے دیکھ جو کعبے کے اندر پیدا ہوا کہا نہیں دیکھوں گا بابا کو نہیں دیکھوں گا اماں کو اگر دیکھوں گا تو چہرہ مصطفیٰ کو دیکھنا ہے تو مصطفیٰ کی آنکھ سے دیکھ میرے نبی کو ابو جہل کی ناقص آنکھ سے نیا دیکھ دیکھنا ہے تو حیدر اقرار کی آنکھ سے دیکھ کیونکہ ہر دم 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 ਰਹਿੰਦੀ ਏ ਉਮਤ ਵੱਲ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਾਲੀ ਅੱਖ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੋਨੇ ਦੀ ਅਦਾਏ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲੋਂ ਵਕਤ ਸੋਨੇ ਦੀ ਅਦਾਏ ਜ਼ਮਾਨੇ ਨਾਲੋਂ ਵਕਤ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਅੱਖ ਸੋਨੇ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹੇ ਰਸਾਲਤ ਮੇਂ ਹਦੀਆ ਅਕੀਦਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਮੁਤਮਿਸ ਹੂੰ ਕਾਰੀ ਅਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰ ਲਗਵਾਏ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی again
بچ لبنائی رئی پھر آقا چڑھنے برا کے پہنچے ارشاد آپ سبحان اللہ آقا پہنچ چڑھنے برا آقا آقا چڑھنے برا کے پہنچے ارشاد آپ اگو پہندی آواد کوئی ڈکی دائی نہیں اگوں پہندی آواز کوئی ڈکے دائی نہیں دل آقا دے نظارے کولوں رجے دائی نہیں سی مراج کراز محبتاں دا دل سی ہر ایک دی سمجھ وچ آن والا سدیا طالب تے ٹر مطلوب گیا جبرائیل سی سید لی جان والا تے بعد کہندے نے بنا دروازے تو تے گیا کس طرح عرش تے جان والا پر عقل نو ابر کی دخل اوتھے جانے جان والا یعنی جان والا نبی چڑھنے نے مورا پہنچے عرش تے دل آقا دے نظارے کولوں رجدائی نہیں سونا اے ہو جیا جگے وچ لبنائی نہیں اس گیت سونا یار رہا مدنی دے نال اس گیت سونا یار رہا مدنی دے نال ڈنگ مارے کالا ناگ اڈی چکدا ہی نہیں ڈنگ مارے کالا ناگ اڈی چکدا ہی نہیں چکدا ہی نہیں دل آقا دے نظارے کولوں رجدا ہی نہیں سونا ایہو جیاں جگے وچ لبنا ہی نہیں امام علی مقام مدانی کربلا امام حسین نواسا حسین حسین دے نواسے بیٹھے نے نبی دی آل بیٹھی ہے اس واسطے امام علی مقام مدانی کربلا دے اندر فرمایا او دیان رہ جائے او دی شان رہ جائے لٹی جائے پاوے کھو پر نانی دا اللہ اسلام مک رہ جائے امر من کے حسین کربلا سر دتیوں بغیر دین بچدا ہی نہیں سر دتیوں بغیر دین بچدا ہی نہیں بچدا ہی نہیں سونا ہو جیا جگے وچ لبنا ہی نہیں دیشانے اولیاء دے دو شیر سبحان اللہ نظر سبحان اللہ میں لج پالا دلڑ لگیاں میرے تو غم پرے لیندے میں لج پالا دلڑ لگیاں میرے تو غم پرے لیندے میری آساں جی پال
صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا یوں ہی تو نہیں یوں ہی تو نہیں اس جہان میں چرچا حسین کا ارے کچھ دیکھ کر ہوا ہے زمانہ حسین کا سر دے کر دونوں جہاں کی حکومت خرید لی مہنگا پرا جدید کو سودا حسین کا کیونکہ روح ازاں ہے باپ تو بیٹا نماز دین روح ازاں ہے باپ تو بیٹا نماز دین مسجد علی کی ہے مسلح حسین کا جگیر کبریا ہوئی تقسیم اس طرح کعبہ علی کا ہے عرش مولا حسین کا کیونکہ حسین گرنا شہید ہوتے تو آج گر گر یزید ہوتے نبی کی سنت اذان ہوتی خدا کے گھر میں اذان ہوتی ہر بشر کے چہرے پہ غم ہوتا اور افسانے غم کے سناتا پھرتا بار ظلمت اٹھاتا پھرتا امداد نہ کرتے گر حسین اسلام ٹھوکریں کھاتا پھرتا ارے امداد نہ کرتے گر حسین اسلام ٹھوکریں کھاتا پھرتا کیونکہ وچ مدان دے نظر آوے لکھا کولوں ود حسین ہر سیدی ناس نخرا ہر سیدی جد حسین ادھر فاسق ادھر عاشق دوواں دے وچ حد حسین نسل میرے نبی دے نور تو لے گئے اد حسن اد حسین اد حسن اد حسین انہی جملہ سے میں متمس ہوں پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید اللہ تعالیٰ شاہ صاحب سے کیوائیں اور بارگاہ رسالت میں گلدستہ عقیدت پیش کریں نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی وصلی سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا خالق صبر دو میرا خالق صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را چولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا چولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا صابر فیا کا منگتا سرورا کا منگتا ملتا ہے مارا مارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را جے عطا ہے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے جے عطا ہے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو میں نے جو پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را یہ تیرا کرم ہے جاؤ بنا لیا ہے اپنا یہ تیرا کرم ہے یا غوث
مجھے بنا لیا ہے اپنا کہاں مجھ سا یہ کمینا کہاں سلسلہ تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا بنے ہے دولہ محفل سجی ہوئی ہے سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کنڈے تے کھلو کے بہت رویا کی ہویا جے مینوں میرے یار چھڈ گئے ارے میں میرا نو باج ماری میرا آئے تے مینوں بھی پار چھڈ گئے پر کون ہے جو میرا دے در تو خالی گیا کون ہے جو میرا دے در تو خالی گیا چل چور اج بھی اوتھے جاون تے ولی بنے ہوندے چور اوتھے نہ جاون تے میں کی کراں غوث پاک سائیاں تیری صفتاں دی کوئی انت کوئی حد تے کوئی شمار نہیں در جان تے ڈبیاں ویریاں نوں تیرے گھر باجوں کوئی تاردا نہیں کیونکہ جنوں پیڑی فقیری دا علم نہ ہووے ایویں چڈا بنے رہے تے گڈی تے نہیں اور شرع پاک نبی دے نام پاک دے مندا بول زبان وچوں کڈی تے نہیں دیوانے ہتھاں وچ ہتھ دے کے جان جائے مگر پیر نوں چھڈی دا نہیں کیونکہ نصیحتاں دا ایڈا زور کیوں اے میرے واسطے اے تلقین کیوں اے لوگ طرح طرح دا گناہ کرتے ظلم لوگ طرح طرح دا گناہ کرتے لوگ طرح طرح دا گناہ کرتے ظلم عشق دا ایڈا حسین کیوں اے اور میں آقا جی دا پیار پایا پوچھتے ہویا کہ دین کیوں اے پوچھن والے ہو پوچھے تے میرے کو کی پوچھ دے ہو پوچھو یار نو بیٹا حسین کیوں اے کیونکہ حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا بنا کے محمد قلم توڑ دیتا اور نبیاں وچوں اور نیارا نبی کے زمانے دی اکھ دا اور تارا نبی کے قسم خدا دی میں کھا کے کہنا وجارا خدا نو بھی سب تو نیارا نبی کے کیونکہ فلک خوبصورت سجایا نہ ہوندا زمین وچ بچھایا نہ ہوندا کسے شے دا وی کسے شے دا وی ایتھے سایا نہ ہوندا تے رب نے محمد بنایا نہ ہوندا کسے شے دا وی ایتھے سایا نہ ہوندا تے رب نے محمد بنایا نہ ہوندا میں انہی جملہ سے اس ڈاکٹر انوار الحق سے کیوں آئیں اور بارگاہ رسالت میں گلدستہ ہے کہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سلطان آیا کہ عربی سلطان آیا عربی سلطان آیا ہنیویاں اچیاں دے سونا فرق مٹاؤں مٹاؤن آیا کہ کوئی مثل نہیں ڈولن دی کہ کوئی مثل نہیں او سنے ڈولن دی کوئی مثل نہیں او ڈولن دی ہاں چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی ہاں چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی تو محبت سے بڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ حبیب اللہ
کہ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے اور یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے کیونکہ زمانے بر میں جو بٹ رہا ہے ہے تیرے گھر کا ناج زہرا کہ زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے اور جو مریدین آئے ہیں ان کے لئے شعر ہے کہ کہیں گے خود محمد کے قدموں سے لگ جا کہیں گے خود محمد کے قدموں سے لگ جا کہ درِ سیدہ سے ہو کر آ رہا ہے درِ سیدہ سے ہو کر آ رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فجع البصر هل ترى من فطور هل البصر قرد ينقلب اليك البصر خاسئا وهو سير ولقد زين السماء الدنيا بمصابيح وجعلها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب الصير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا ويدفون تغادر الميت من الغيث كلما ألقي فيها فوج فلم حزنت ولم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمعنا كل ما كنا في أصحاب السير فاعترفوا بذنب فسوقا لأصحاب السير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وبجروا به إنه عليم بذات الصدور لا يعلم من خلق وهو لطيف خبير هو الذي جعل لكم لا تذكرون فامشوا في مناكبها وكلوا من الجبر النشورا من ضمن في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا يتمور أما منتم من في السماء يرسل عليكم حسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكيرا ولم يروا إلى الطير فهم صافات ويكبر ما يمسكهم إلا الرحمن إنهم بكل شيء بصير أما هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أما هذا الذي يرزقكم إن أمسك إذ قبل لجوا في عتو ونفور
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي من الأصراط المستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي جعلكم في الأرض ولن تشكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا قيل هذا الذي كنتم تدعون قل أرد من أهلكني الله عما يأوا رحم الله فمن يجير الكافرين من عذاب يلين قل هو الرحمن وآمنا به وتوكلنا فستعلمون من هو بضلال مبين قل أرد من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر صل على سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعوا زوانك وتحيات في السلام وآخر أدانا والحمد لله رب العالمين ألا إنا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ما كان محمدا أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَأَصْحَابِ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَبَارِكْ وَسَلِّمْ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد
صاحب التاج والمراج والبراك والعلم تعافيل بلاي بالوباء والقحط والمرض والألم سيد الأرب والنجم جسمه مقدس مؤثر مطاهر في البيت والحرم شمس طه باطر دجا صدر الأولى نور الهدى كافر ولا مثل الجلم جميل الشجم شبيلا فبجود والكرم والله قاسمه وجبريل خاتمه والبراق مربو والمراج صفر وسدرة منتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين علي الغريبين رحمة للعالمين رحت العاشقين مراد مشتقين شمس العارفين سراج الصالحين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدورين صاحب الكعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد سيدنا ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ الله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل ذرات والف الف مرة وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم حق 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا الهي حاضر دربار امتا کے واسطے پاکر ساڈی دعا اپنی سنا کے واسطے قول دے اسرار وحدت اب ساڈے تو قلب بھر جیسے قول تو نے خاص تنا خدا کے واسطے دور دل کی ہو سیاہی کرم کر ہم پر کریم صدقہ پیر محمد اکرم شاہ پیشوا کے واسطے کرم نور سینہ میراث ویلے عملی شاہ محمد موسیٰ بصریہ کے واسطے وسط ویلے پیر حضرت خواجہ فاروق حسن شاہ محمد حسن صاحب ربا خدا کے واسطے رحم کر ہم پر طویلے شاہ میر دو جہاں شاہ غلام عبدالکریم رہنما کے واسطے قرآن آیت اپنی عرب شانیت کے طویل پیر میران بیگ سید اولیاء کے واسطے رنج و غم سب دور کر بو المالی کے لیے حضرت داؤ صادق رہنما کے واسطے وسط ویلے بو سید شاہ نظام الدین ولی شاہ جلال الدین قدس پیشوا کے واسطے جو محمد اور شاہ محمد کے لیے شاہ عبدالحق رئیس الاولیاء کے واسطے شاہ جلال الدین شمش الدین صاحب کے طفیل بخشد مخدوم صابر مالکہ کے واسطے حضرت ویلے حضرت گنجے شکر بابا فرید کر تو ہم پر رحم زود الانبیاء کے واسطے حضرت قطب و معین الدین اجمیر اکمال خواجہ عثمان جزدانی باسبا کے واسطے شاہ سلطان زمان محدود چشتی کے طفیل بخشد ناصر ولی دوسرا کے واسطے وقت پہلے بو محمد خواجہ احمد پیشوا خواجہ موساق شامی میرے کے واسطے علوم امشاد بہرہ بصری صاحب کے طفیل شاہد ایفا مرشد میرے ادا کے واسطے حضرت سلطان ابراہیم عدم بلغی حضرت خواجہ زائل عبدالوار بصری پیشوا کے واسطے یا رب سب کی مشکلیں حل کر مولا علی مشکل کشا شیر خدا کے واسطے مولا سب کی مشکلیں حل فرما شاہ مشکل کشا شیر خدا کے واسطے سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے عرض و مقبول ساڈی الہ العالمین سرور کونین شاہ انبیاء کے واسطے حضرت حق
حق حق اللهم صل على سيدنا محمد بعد هذه كل ذره الفاتحه مره ولا على سيدنا محمد وبارك وسلم يا الهي حضره دربار مدعا کے واسطے پاک کر ساڈی دعا اپنی سنا کے واسطے سارے وقت تک ساڈے تکل پر ایسے بولے تو نے خاص تنا خدا کے واسطے دور دل کی ہو سہی کرم کر ہم پر کریم صدقہ پیر محمد اکرم شاہ پیشوا کے واسطے کرم نور دینا دڑا تولیا ولی شاہ محمد غوثا قصیا کے واسطے اس ویلے پیر حضرت خواجہ فاروق اعظم شاہ محمد قسم صابر با خدا کے واسطے رحم کر ہم پر تفیل شاہ میرے تو جان شاہ غلام اب کریم رہنما کے واسطے شاہ منور اور کبیر الدین صاحب کے تفیل غوث اعظم کے عالم بادشاہ کے واسطے غوث اعظم کے عالم بادشاہ کے واسطے غوث اعظم کے عالم بادشاہ کے واسطے وسط ویلے بو سید ابو الفراتور سینی علیہ صفا کے واسطے وسط ویلے شیخ شفیق لالی رکھ پناویں خواجہ جنید بیریا کے واسطے سری تصیقی پیر اور معروف کرخی کے تفیل موسیٰ علیہ موسیٰ قاظمی مقتدہ کے واسطے جعفر و باکر کے صدقے دے مجھے صدق و صفا شاہ زین العابدین صدر و صفا کے واسطے وسط ویلے سید و شہدا حضرت شاہ حسین مقتدہ فاطمہ خیر النساء کے واسطے یا رب سب کی مشکلیں حل فرما مولا علی کشا شیر خدا کے واسطے سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے عرض و مقبول میری یا الہ العالمین سرور کونین شاہ انبیاء کے واسطے حق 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 اللہم صلی علی سیدنا محمد بعد ہذہ کل ذرہ الف الف مرت ولا علی سیدنا محمد مبارک وسلم اے قطب عالم کر مدد بہرے خدا بابا فرید کر مدد بہرے محمد مصطفیٰ بابا فرید بہرے صدیق عمر عثمان مرتضیٰ بابا فرید بہرے حسنین شہیدان کربلا بابا فرید اے مدد کا وقت سوز نبیا بابا فرید گل ہے فروق اعظم سے ہوئے تم نو نحال چمنے صدا سے عالی تیرا کمال نواس ہے مرتضیٰ محی الدین دل و قال کیوں نہ ہوں عاشق ان کے بلبل بے مثال اے مدد کا وقت سوز نبیا بابا فرید تھا تیرا سلطان ابراہیم عدم دستگیر خواندان چشت منہ تھا قطب قلب روشن ضمیر کون ہے ان کی طرح جیووں میں ابروں کا پیر گرد تھا بیڑا کیا دریا سے بہر ایک نظر ہے مدد کا وقت سوز نبیا بابا فرید پیر تیرے پیر کا خواجہ معین الدین حسن ہند کے والی بقول مصطفیٰ جمن جسے کیا ہندوستان تے کفر کو جدا وطن راج راجے کا لیا جوگ جوگی ہے سجن ہے مدد کا وقت سوز نبیا بابا فرید بعد ان کے تھا خلیفہ جانشین خواجہ قطب الدین اویسی خاکی نام در جس کے آنے سے ہوا تھا کفر دلی برقرار اسے مربی جائے اپنی تم کو کیا ہو مختار ہے مدد کا وقت زود لمبیا بابا فرید زود تیرے کا نہیں آیا کسے ارگز صاحب سب ولی حیران ہے اس لیے زود لمبیا حق نے کیا تیرا خطاب ورد جائے سب جہاں کو نام تیرا باسواب اے مدد کا وقت زود لمبیا بابا فرید اول بارہ برس جنگل میں جا داخل ہوا برس بارہ روٹھ لکڑی نفس کا قاتل ہوا کون ہے پیرے حق تیری طرف حاصل ہوا بابا فرید پھر کیا جوگی شیخ کو میں جا کر مقام برس بارہ گود کیا سر کو بے آرام دیکھ تیری یہ فضیلت حق نے کیا تم کو سلام تم میرے مختار ہو تم جو کچھ کہو گا تمام ہے مدد کا وقت دود لمبیا بابا فرید جنت فردوس روضہ ہوا بخدوم میں چشت ختم قرآن کر دیے بر حافظہ بر نشست مصطفیٰ نے با صحابہ نے آ کے کی تیری سی تب ہوا روضہ تیرا اندر جہاں ہے بھائی اے مدد کا وقت سوز لمبیا بابا فرید کیجئے مدد بہرے خدا بہرے محمد مصطفیٰ بابا فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید
جتھا میں تحقیق الہی رکھا میرا او شاہی قوت دیتی مولا مینوں قطب کرام میں چاہواں جنوں ایہو درجہ دیتا ہویا باری دا پلائے مینوں رب نے اپنی خاص شراب ویلے مست کیتا مینوں ایسی سالی میں تھی ہویا صاحب کمالی مست ہویا میں نال شراب پی پی جام خماری دا مالک میرا ایہو سمجھے حورا اٹھ بیچ تو چپن مال میرا ایہو سمجھے نعمت رنگ محل قصیدہ شام سی رغبت میری چھتر میں سرداری دا اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید یا حضرت خواجہ معین الدین چشتی دین دنی وچ مدد پشتی بنے لاؤ ساڈی کشتی تم سب کے پشتا بان یار مشکل کار آسان یار مشکل کار یارم مشکل کر آسان یارم مشکل کر آسان یارم مشکل کر آسان اگسنی اگسنی یا رسول اللہ مدد کرنا فی سبیل اللہ یا غوث شیخ عبدالقادر شین اللہ کیونکہ تو ہے محبوب سبحانی مقدس قطب ربانی حبیب غوث حمدانی مدد کر شاہ الہی ہم آنے رولیا میں نوں سناواں دل دیاں کہنوں تیاورا دن دن مدد کر شاہ جیلانی مصیبت بن گئی باری قرآن قسطوں میں کاری خدا دے واسطے یاری مدد کر شاہ جیلانی اچانک پہ گئیاں فائیاں خدا دے واسطے سائیاں ہٹا دے آفتائیاں مدد کر شاہ جیلانی غمہ دے وچ میں ٹٹا تیرے دربار دا کتا کدی نیند برنا ستا مدد کر شاہ جیلانی کوئی نصر سے سائیاں مسافر مارتا ہائیاں پکڑ لی دھوڑ کے بائیاں مدد کر شاہ جیلانی اولی بیڑو چلی نہ جاندی سیدہ چلی خبر بغداد نو کلی مدد کر شاہ جیلانی غمہ دے وچ میں ڈٹا تیرے دربار دا کتا کدی نیند بار نہ ستا مدد کر شاہ جیلانی مسافر دور تے ڈیرے دا پیاسا کوا سویرے دا سوائی فضل تیرے دا مدد کر شاہ جیلانی مسافر وچ دریاواں بچا لو گت کے با لاواں تساں ول ماردا باواں مدد کر شاہ جیلانی اولی پیڑو چلی نہ جاندی سیدہ چلی خبر بغداد نو کلی مدد کر شاہ جیلانی دلاں دی ہتھی تارا شعبی لیندا سارا میں ایہو وقت پکارا مدد کر شاہ جیلانی ال مدد یا غوث پاک ال مدد یا غوث یاد مل مدد یا پیران پیران مدد یا دستگیر امداد کن امداد کن از بندہ کا مازاد کن دار دین و دنیا شاد کن یا غوث آدم دستگیر امداد کن امداد کن از کل لوکا مازاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث آدم دستگیر اللہم صلی علی سیدنا محمد بیاد ادے کل ذرات الف الف مرات والا آل سیدنا محمد و بارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد والا آل سیدنا و مولانا محمد و صحابہ سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد آمین تمام دوست ایک دفعہ عالم شریف تین دفعہ قول شریف اب لو ہر درود پاک ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث سبحان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم الوكيل يا فتح يا رازق يا باسط التبسط بالبسط والبسط کردامے بھی لافتہ نہ کشتی صحیفہ نہ شکستہ رہا تو پشتی بہت کے خواجہ اسمان اگر مرد کو نیام ہوئی نہ دی مدد
قطب الدين چشتی مدعو یا فرید الدین چشتی مدعو یا نظام الدین چشتی ابھی سنی ابھی سنی یا رسول اللہ مدد کرنا فیس کرنا یا وہ جائے یا اللہ سکر دعا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم مقدس قرآن نے پاک دیا یاد کریمہ دی تلاوت کی گئی ملاد مصطفیٰ پڑھیا گیا حضور حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد پاک دے وچ ملاد شریف منایا گیا مقدس قرآن نے پاک دیا یاد کریمہ پڑھی گئی سرکار دو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے نال حاضرین محفل خلوت فاتحہ پڑھ کے میرے مرید کلو ہم نظارہ کی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلہ دے لیلہ دے نال مولا تیری پاک بلد تو بارگاہ علیہ چ لے کے حاضر حضور آقا پر نور احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے دربار کوہر دے اندر مسند جدو نیاز ہدیہ تن تحفہ تن عقید تن آج تن پیش کر رہے ہیں حضور دے وسیلہ دلیلہ دے نال اللہم انبیاء علیہ السلام کمو بے شک لکھ چوبی ہزار انبیاء علیہ السلام سرات پاک والدین آپ کی ازاد تطہرات آپ کی آن بات سنین کریمین طیبین طاہرین معصومین مولا مشکل کشا علی شیر خدا شہزادی کونین سیدہ فاطمہ زہرا علیہ السلام اللہ حضرت امام علی محمد اللہ علیہ وسلم نظام الدین محبوب الہی سیدنا مخدوم علاؤ الدین علی احمد صابر پیہ دی بارگاہ چ پیش کرتے ہیں حضور دادا علی جویری رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ چ پیش کرتے ہیں شہنشاہ ولایت ابو الخیر حضرت بابا جی نولخ علی رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ چ پیش کرتے ہیں اج دی مراد حضرت بابا جی شہنشاہ ولی دولو بادشاہ رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ چ عدیتن تو بطن آج دن پیش کر دے یا اللہ کو بابا شان ہے شاہ ولی رحمت اللہ علیہ دے درجات دی بلندی یا اللہ سرکار دے درجات دی بلندی آپ دے توسل دے نال دے بابا شاہ محمد غوث صاحب رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ پیش کر دے حضور بابا جی سید پیر محمد اکرم شاہ رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ پیش کر دے حضور قبلہ مقامہ سید ارشاد حسین شاہ رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ پیش کر دے پیر سید غلام حسین شاہ رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ پیش کر دے برادران نے طریقت بھائی سید شہزاد صاحب اور رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ پیش کر دے بی بی جی دی بارگاہ پیش کر دے سید بی بی جی دی بارگاہ پیش کر دے اس تو انسان دے جن نے مرحوم ہیں مقبول ہیں سب دی بارگاہ پیش کر دے واگے میری والدہ محترمہ مرحومہ مغفورہ مغفرت واسطے پیش کر دے یا اللہ قبول فرما یا اللہ والدہ صاحب دی قبول تے قرون حرامت دا نزول یا اللہ آپ دی قبول تو تحت دے نگاہ وسیع فرما یا اللہ اس سال دے وچ اس سے پاک دے شامل جی مولا پاک اپنے پیارے محبوب دے نو لینے پاک دا بابا شاہ نشہ ولی رحمت اللہ علیہ دے سالانہ اس سے پاک دا صدقہ کر کے یا اللہ جنت فردوس چ اعلی مقام یا اللہ جتنے بھی حاضرین نے محفل دے عزیز و اقارب چھوٹے بڑے جنہ دے والدین بہن بھائی دنیا تو جا چکے یا اللہ سب کی کامل بخشش اور مغفرت یا اللہ صالح صاحب دے تفیر ظلمتاں دور کر دے رحمتاں دا نزول کر دے مولا شان رحمت جاری فرما یا اللہ ان مرحوم عین دے صدقے نا وسیلہ ذلیلہ دے نال حضرت بابا شاہ نشہ ولی رحمت اللہ علیہ دے کرسی پاک دے صدقے دے نال آپ دے وسائل یا اللہ رزق گزارا یا اللہ صاحب دی نیک تمنا نیک خواہشات صاحب دی درا دی عمر عطا بیماراں نو شفائے کاملہ اجلا عطا بے ہدایتاں نو ہدایت عطا بے کاراں نو کاروبار عطا بے اولادیاں نو نیک نرینا صالح اولاد عطا مولا کریم اے خالص صاحب دے تفیل میرے برادراں نے طریقت چاچا جی اللہ دیتا شاہ صاحب یا اللہ انہوں درا دی عمر عطا فرمائے تندرستی عطا فرمائے یا اللہ میرے بر خردار یا اللہ اس خالد صاحب جو حاضر ہے یا اللہ انہوں دی درا دی عمر عطا فرمائے بھائی غلامی را شاہ دی درا دی عمر عطا فرمائے یا اللہ خلیفہ صاحب تشریف لے آئے یا اللہ خلیفہ صاحب رانا فقیر حسین صاحب یا اللہ انہوں سے تو تندرستی عطا فرمائے یا اللہ لمبی زندگی عطا فرمائے یا اللہ
ہر سال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے سلانہ عرصے مبارک دے وچ یا اللہ حاضر ہوندے یا اللہ انہاں دی حاضری نوں قبول کر جتنے دوست فرضاً فرضاً حاضر ہوئے یا اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے لینے پاک دا صدقہ کر کے بابا شاہ نشہ ولی رحمتہ اللہ علیہ دی کرامات دا صدقہ کر کے آپ دے زہد و تقوی دا صدقہ کر کے آپ دے سلانہ عرصے پاک دا صدقہ کر کے یا اللہ سب دی حاضری قبول کر سب دی نیک تمنا نیک خواہشات پوریاں فرمائیں یا اللہ جو کچھ بھی دل دے وچ آس امید لے کے آئے یا اللہ ولی کامل دے عرصے پاک دا صدقہ یا اللہ انہاں نوں کامیابی کامران دے انہاں دیاں نیک تمنا نیک خواہشات پوریاں فرمائیں یا اللہ جڑے بچیاں دے معاملے دے وچ پریشان آ صدقہ آل نبی اولاد علی دا کر کے سید شاہ نشہ ولی رحمۃ اللہ علیہ دے سلانہ عرصے پاک دا صدقہ کر یا اللہ انہاں دے نیک ثواب پیدا فرما یا اللہ جڑے اولاد دی وجہ تو پریشان آ انہاں دی اولاد نوں نیک بنا یا اللہ جڑے گھریلو پریشانیاں وچ مبتلا صدقہ ولی کامل دے عرصے پاک دا یا اللہ انہاں دی مشکلات دا دینی دنیاوی ظاہری باطنی جسمانی ذہنی روحانی تنگیاں تکلیفاں دور کر کے یا اللہ فراغ رزق عطا فرما یا اللہ سب نو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے نال سچی اور سچی محبت عطا الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے میرے مالک یہاں دن رات تیری رحمت پر مولا ہوتا دے تو کچھ نہیں منگ دے کالی کملی والے دے دے بچا دے جتھے جھاڑو دین انہاں گلیاں دی خاک بخا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت ندائے دیدار عطا کرنا بندے اسی عادت گناہگار تے کری اپنے کرم دا دھان سائیاں تیرے کرم دا نہیں کوئی حد بنا بڑا کریم رحیم رحمان سائیاں تے چھوڑی اڈ کے تیرے دربار وچوں خیر منگ دے سخی سلطان سائیاں اودی بیڑی طوفاناں چ نہیں ڈبدی جے دا تو ہوئے نگے اسی جو کچھ ہے تینوں پتہ سارا نہیں کوئی تیرے تو لکل لکان سائیاں تے صدقہ پھر بھی کملی ول لٹے دا کڑی دا دی کریا مولا کریم دور دراز تو دوست سندھ کراچی تو الہ العالمین اسی اس قابل ہی نہیں مولا تیری رحمتاں دے تجلیاں دے نوارا یا الہ العالمین پیارے محبوب دے نلے نے پاک دا صدقہ اس تیرے رتا کیا مشاہتے ہمارے یا اللہ اون والی نسلہ نو حضرت بابا شاہ نشہ ولی رحمت اللہ علیہ دے سیدت و مسلمین یا اللہ سانو ہمت عطا فرما استقامت عطا فرما اگر کوئی غلطی کوتاہی الہ العالمین ہو گئی صدقہ بابا شاہ نشہ ولی رحمت اللہ علیہ دے سے پاک دا یا اللہ معاف فرما یا اللہ معاف فرما مولا کسے قسم دی ریاکاری شامل حال ہو محبوب کالی کملی والے دا صدقہ کر کے یا اللہ معاف فرما یا اللہ سانو ہمت اور استقامت عطا فرما یا اللہ تیرے محبوب دا وعدہ دے دنیا ستر آخرت یا اللہ جتنے بھی دوست ہیں آپ دینی دنیاوی درمے سگنے یا اللہ احکام چیشتہ لے رہے یا اللہ انہوں قبول کر کے محبوب دے صدقے دے نال انہاں دے درجات دی بلندی یا اللہ مال و مال کر دی یا اللہ کسے نو کسے دا محتاج نہ کر دی الہ العالمین جڑے دوست رستے تشریف لیا رہے انہوں نے باخریت مزلے مقصود تے بچاوی جڑے نہیں آ سکے کسی وجہ تو یا اللہ انہوں نے توفیق عطا فرمائی ہمت عطا فرمائی استقامت عطا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا انك انت التواب الرحيم گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناک سارا پیرے کامل میرے جے ناک سارا پیرے کامل میرے جے ناک سارا پیرے کامل کاملا را رہنما بغیر دابے بلافتہ تا کہتی ضعیفانا شکستانا تو پچھتی بحق خاجہ اسمان حرور مدد کو نیا موین نو دی چشتی الہی تاوت خرشید و ماہی چراغے چشتیاں را راشنائی اگر گیتی سرا سر گیرے چراغے چشتیاں ہر کتنا مولا کریم جتنے بھی دوست احباب عزیز و اقارب میرے پین پائی یا اللہ صالح صاحب چہ حاضر ہوئے یا اللہ صاحب دی حاضری قبول یا اللہ صاحب کو مال و مال کر دے کسی نو کسی دا محتاج نہ کری یا اللہ اپنے غیبان خزانے جو سب دی امداد فرما دے یا اللہ رحمت دا نزول فرمائی یا اللہ انہ دے صدقے دے نال یا اللہ ساڈے وی حال تے رہے یا اللہ شوگر جیسی بیماری تو محفوظ فرما یا اللہ بازو دی تکلیف ہو ایشان ایشا ولی اس سے پاک دا صدقہ یا اللہ دے دے کام لا جلا یا رب العالمین کرم کر رحم کر
اجباشاں دے قابل نہیں خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے آئے ہیں تیرے ولیے کامل کے وسیلے سے تیرے در پہ ہاتھ کھلائے کرم فرما دے اپنے نئینا کرم کو بھول جا ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم گناہگار ہیں سیاہ کار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت سے کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت سے یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسم قالنا اننا نافی بحر غم مغرقون خزدی سیدنا اشکالنا وصلى الله تعالى على حبيبنا سيدنا شفينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه لا اله الا الله